खुदा मसीह के प्रोफेसर नजात और अपनी ज़िंदगी बख्शने वाले जलाली नाम में आप सबको शालोम। अज़ीज़ों, इस बार भी खुदावंद ने ख्वाब ही के वसीला रहनुमाई की कि मैं आपके साथ कलाम खुदा की शेयरिंग कर सकूं। उसका शुक्र हो और पाक रूह की हजूरी में मैं आप लोगों के साथ उसका बख्शा हुआ ये मैसेज शेयर कर रही हूँ। अज़ीज़ों, ये ख्वाब इसी साल फरवरी 20 यानी 2023 में सुबह फजर ही का वक्त था। उस वक्त मैंने देखा कि जैसे कैरमल चॉकलेट केक का एक बड़ा पीस है जो प्लेट में रखा हुआ है और एंड्स चूंटियाँ होती है ना, चूंटियों का एक बड़ा हॉल उस केक की तरफ बढ़ रहा है, प्लेट की तरफ बढ़ रहा है और उनके दरमियान बहुत कम फासला रह गया और साथ ही मेरे जहन में यिर्मयाह 10:10 का रेफरेंस आया और मेरी आँख खुल गई और मैंने खुदावंद से दुआ की कि खुदावंद पाक रूह मेरी मदद कर कि मैं तेरे इस बख्शे हुए ख्वाब को समझ सकूं उसके बारे में। और खुदावंद के पाक रूह ने समझाया कि ये बड़ा केक पीस जो है वो खुदा की कलीसिया के उस बड़े हिस्से को जो बहुत प्रॉस्परस है, बहुत खुशहाल और खुशखुर्रम और आराम व आसाइश में लीडिंग और कंट्रोलिंग पावर के साथ इस दुनिया में कौमों उम्मतों के दरमियान सरफराजी के साथ रूहानी दुनियावी तौर पर कसरत से बरकत का बायस है। और इस हकीकत का अंदाज़ा हम इस बात से भी लगा सकते हैं कि आज के दौर में हर कौम कबीला इस दौर में शामिल हैं कि जैसे भी मुमकिन हो वो किसी भी मसीही मुल्क में जाकर तो वो सेटल हो जाए। और अफसोस कि इस कोशिश में बहुत से लोग अपनी जान से भी हाथ धो बैठे। क्यों लोग अपनी जानों को खतरों में डालते हैं? क्योंकि मसीही ममालिक की जो कानून की बुनियाद है वो बाइबल मुकद्दस के 10 अहकाम पर कायम की गई है, जिसका खुलासा है पहला हुक्म कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अक्ल से मोहब्बत रख। और दूसरा इसकी मानद ये है कि अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। यही वजह है कि मसीही ममालिक में खुदा से मोहब्बत और उसके खौफ में रहते हुए हर इंसान के साथ हम वहाँ पर बराबरी का सलूक किया जाता है। अज़ीज़ों, खुदा के अहकाम जहाँ उसके फर्जंदों यानी कलीसिया के लिए बरकत का बायस हैं, सलामती का बायस हैं, वहीं उन बरकतों में कायम रखने और उन्हें दुश्मन शैतान से उनकी हिफाजत करने के लिए बाड़ की माने। और हम इसको जान सकते हैं खुदा के कलाम में से पैदाइश की किताब में लिखा है कि हम उसमें पढ़ते हैं कि जब बाग़े अदन में खुदा ने इंसान को, जिसे उसने बड़ी मोहब्बत से अपनी शक्ल पर बनाया और उसे अपनी सारी तख्लीक पर इख्तियार बख्शा और उसे आज़ाद मर्जी बख्शी। ठीक, अब खुदा तो कादिर मुतलक खुदा है। अब वो जानता था खुदा कि उसकी इंसान से मोहब्बत के दरमियान जो शैतान है वो जरूर दरार डालने के लिए कोई चाल चलेगा। इसलिए आदम को शैतान की चालाकी से बचाने के लिए, उसको महफूज रखने के लिए खुदा ने उसको एक इंस्ट्रक्ट किया, उसको हदायत दी
کہ نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل نہ کھانا، جس دن تو نے کھایا تو مرا۔ اب عزیزو اس ہدایت سے دو باتیں ظاہر ہوتی ہیں کہ پہلی بات تو یہ کہ خدا جو ہے انسان کے لیے خدا کی فرمانبرداری اور اس کی وفاداری میں انسان کے لیے بھلائی ہے، سلامتی ہے، اور خدا کی نافرمانی میں انسان کے لیے لعنت اور ہلاکت ہے۔ آپ غور کیجیے گا کہ جب انسان کی زندگی میں خدا کی نافرمانی ظاہر ہوتی ہے تو یہ اس حقیقت کی عکاسی کرتی ہے کہ اس نے شیطان کی باتوں کو سننا اور ان پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے، اور یوں روحانی طور پر وہ انسان مردہ ہو جاتا ہے۔ بے شک جسمانی طور پر وہ زندہ رہتا ہے، وہ زندہ نظر آتا ہے، جیسے کہ باغ عدن میں سانپ کے اکسانے پر آدم اور حوا نے نیک و بد کی پہچان کا پھل کھایا، اور اس کے باوجود انہوں نے نافرمانی کی، خدا کے کلام فرمان کی، لیکن وہ جسمانی طور پر زندہ رہے، لیکن روحانی طور پر وہ مردہ ہو چکے تھے، کیونکہ وہ خدا سے خوف کھانے لگ گئے تھے، اس سے ڈرنے اور چھپ رہے تھے وہ لوگ، اور اسی لیے بالآخر وہ باغ عدن سے نکال دیے گئے۔ اب خدا کے لوگوں، باغ عدن کے اس واقعے سے ہم نے اس حقیقت کو تو جان لیا ہے کہ جب خدا انسان کو برکت بخشتا ہے تو اس برکت میں قائم رہنے کے لیے اسے ہدایت ضرور دیتا ہے۔ اس خواب میں خدا نے کلیسیا کی روحانی حالت کو ظاہر کیا ہے۔ بائبل مقدس کے احکام پر عمل کرنے کی بدولت اس دنیا میں اس کی کلیسیا باعث برکت ہے۔ ایک چاکلیٹ کیرمل کیک کی مانند ہے جو دیکھنے میں خوبصورت ہے اور کھانے میں لذیذ ہے اور غذائیت سے بھرپور ہے، لیکن اب نافرمانی کی عیش و آرام کی پلیٹ میں غیر محفوظ جگہ پر رکھا ہوا ہے، اور چونٹیوں کا بڑا ہال اس پلیٹ کی طرف بڑھ رہا ہے اور بہت کم فاصلہ ہے۔ خدا کے لوگوں، پاک روح نے کلیسیا کو، خدا نے اپنے لوگوں کو الرٹ کیا ہے، آگاہی بخشی ہے کہ اس کی کلیسیا نے خدا کے مقدس کلام کی ہدایات پر عمل کرنا ترک کر دیا ہے، جس کی بدولت ان کے چوگیر جو کلام خدا کی حفاظت کی باڑ تھی وہ اب قائم نہیں رہی۔ عزیزو، خواب کے ساتھ خداوند نے جو یرمیہ 10:10 کا ریفرنس دیا ہے، اس کے مطابق لکھا ہے کہ خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے کہ خداوند سچا خدا ہے، وہ زندہ خدا ہے اور ابدی بادشاہ ہے، اس کے قہر سے زمین تھر تھراتی ہے اور قوموں میں اس کے قہر کی تاب نہیں ہے۔ آمین۔ عزیزو، غور کریں کہ خداوند نے یہ کلام کیوں کیا، اس خواب سے اس کا کیا لنک ہے؟ تو اس حوالے سے اس حوالے کے کانٹیکسٹ میں ہم دیکھیں کہ دوسری آیت میں لکھا ہے کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیگر اقوام کی روش نہ سیکھو۔ آمین۔ عزیزو، ہم خدا کے کلام میں پڑھتے ہیں کہ بنی اسرائیل جو خدا کی چنیدہ قوم ہے، ان کی زیادہ تر اپنے خدا سے نافرمانی کی کرنے کا سبب جو تھا وہ
یہی تھا کہ وہ اپنے یہوہ خدا کے احکام کو چھوڑ کر وہ کام کرنا شروع ہو جاتے تھے جن کاموں کو کرنے سے خداوند نے دوسری قوموں پر اپنے قہر کو نازل کیا اور ان کو نیست و نابود کر دیا۔ اسی وجہ سے بنی اسرائیل پر بھی خدا کا قہر بھڑکتا رہا۔ اور عزیزو، اس خواب میں اور یرمیہ 10:10 کے حوالے سے خدا نے ہمیں یعنی اپنی کلیسیا کو وارن کیا ہے کہ بنی اسرائیل کے بارے میں یاد دلایا ہے کہ خدا کا قہر قوموں جن کو یاد دلاتے ہوئے ہمیں اس بات سے وارن کیا ہے کہ وہ کام نہ کریں جن کو کرنے سے خدا کا قہر قوموں پر نازل ہوتا رہا اور ہوتا ہے۔ اس کے قہر کو آواز نہ دیں۔ اس کے بیٹے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلہ سے جو فضل کلیسیا کو، خدا کے فرزندوں کو نصیب ہوا ہے، اسے فار گرانٹڈ نہ لیں، یعنی اس کی بے قدری نہ کریں۔ یاد رکھیں کہ خداوند سچا خدا ہے، وہ زندہ خدا ہے، ابدی بادشاہ ہے۔ اس کے قہر سے زمین تھرتھراتی ہے اور قوموں میں اس کے قہر کی تاب نہیں ہے۔ عزیزو، پاک روح ہمیں خبردار کر رہا ہے کہ اس دنیا کے سردار کی یعنی شیطان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی ہے کہ اس کا وقت اس دنیا میں اب بہت کم رہ گیا ہے۔ اس نے اپنی ساری قوت اسی لیے اس زمین پر خدا کے بنائے ہوئے انسانوں کو اپنی طرف مائل کرنے اور اپنی فوج میں شامل کرنے کے لیے اپنی شیطانی کاروائیاں تیز کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ انتہائی ظالمانہ اور جارحانہ انداز میں خدا کی کلیسیا پر چاروں طرف سے حملہ آور ہو رہا ہے۔ بائبل مقدس میں چونٹیوں کے لیے بہت اچھے الفاظ میں ذکر کیا گیا ہے، اور خدا نے چونٹیوں کے اندر یہ خاصیت رکھی ہے کہ وہ ویل آرگنائزڈ ہوتی ہیں اور ہائیلی پروڈکٹیو ہوتی ہیں، انتہائی پیداواری ہوتی ہیں۔ جو ان کا ٹارگیٹ، ان کا گول ہوتا ہے، ان کا مقصد ہوتا ہے، وہ اس پر بڑے ہی آرگنائز طریقے سے یونائٹ ہو کر، متفق ہو کر، ٹیم ورک کے ساتھ اس پر فوکس کرتے ہیں۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ شیطان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کاپی کیٹ ہے۔ وہ خدا کی ہر اچھی چیز کی جو خدا نے بنائی ہے اس کی کاپی کرتا ہے اور اس کی بھلائی کو اپنی برائی کے لیے بھی استعمال کرتا ہے، اس کو نیگیٹو وے میں۔ اور اس نے چونٹی کی اس خاصیت کو اپنے ناپاک ارادوں کو پورا کرنے کے لیے استعمال کیا ہے، کیونکہ روحانی عالم میں چونٹیاں جو ہیں وہ اسپرچل راورز کو سمبلائز کرتی ہیں، یعنی وہ روحانی ڈاکو کی مانند ہیں جن کا پہلا کام ہی چوری کرنے، مارنے اور تباہ کرنے کا ہے، جو امید سے محرومی اور مشکلات کو ظاہر کرتی ہیں۔ خدا کے لوگوں، خدا کی بنائی ہوئی اس خوبصورت کائنات اور اس کے رہنے والے انسان اس وقت شیطانی قوتوں کے انڈر اٹیک ہیں، اور ان شیطانی قوتوں کے شدید حملے کی زد میں
इंसान जो है वो इंसान पर उसने मिट्टी की फना होने जो मिट्टी की फना करने वाली ख्वाहिशात हैं, उन ख्वाहिशों की यलगार के साथ वो हमलावर हुआ है, जिसका जिक्र हम गलतियों 5वें बाब उसकी 19वीं आयत से 21वीं आयत में पढ़ते हैं। मैं आपके लिए पढ़ूंगी। गलतियों पाकलामे से गलतियों उसका 5वां बाब। जी हाँ जी, इसमें लिखा है कि हाँ जी 19वीं आयत से है कि अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयाँ, बिद्दतें, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी माने। इनकी बाबत तुम्हें पहले से कहे देता हूँ, जैसा कि पेशतर जता चुका हूँ, कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। खुदा उनके पाकलाम के पढ़े उसके सुने जाने पे बरकत हो, आमीन। और अजीजों, इस हवाले में जो लिस्ट है कामों की, पौलुस रसूल ने 2 बार कंफर्म किया है इस बात के लिए कि इन कामों को करने वाले जो हैं वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे, उसके वारिस नहीं होंगे। अफसोसनाक हद तक ये सारे काम आज कलीसिया में पाए जाते हैं। ये हमारे कल्चर, हमारी तहजीब का एक हिस्सा बन चुके हैं और आज के दौर में ये सब गुनाह आलूदा काम इस कदर मीडिया के वसीला से मंजरे आम पर आ चुके हैं कि इस रेले में, इस कह सकते हैं मिले जुले रेले में खुदा की कलीसिया का जो ज्यादा बड़ा हिस्सा है वो गुनाह से कॉम्प्रोमाइज करते हुए इस मौत और हलाकत के रेले में बहे जा रहा है। लेकिन इस दुख के साथ खुदा के लोगों, खुशी की बात, उम्मीद ये है कि खुदावन ने कलीसिया को वार्न किया है वक्त से पहले कि वो केक जो प्लेट में है, बेशक चूंटियां उसके बहुत, वो जो वॉल है चूंटियों का वो बहुत करीब आ चुका है, लेकिन अभी नुकसान नहीं पहुंचा सका उसको। अभी खुदा, हमारा खुदा जो उम्मीद का खुदा है, उसने हमें उम्मीद बख्शी है कि जब तक हम जिंदा हैं हमारे पास उम्मीद है। ईमानदारों के लिए तौबा करने का मौका है कि वो तौबा करके बर्रे के लहू में खुद को महफूज करें, धो लें, अपने आप को पाक करें और उस खुदावंद के लहू में अपने आप को महफूज करते हुए खुदा के कलाम की आसमानी रोटी खाते हुए पाक रूह के मसा में मामूर रहेंगे, तो इस दुनिया के हाकिम की कोई शैतानी फौज, कोई चूंटियों का हौल खुदा के लोगों को जरर नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि हमारा खुदा फरमाता है कि तुम उनसे दहशत ना खाना, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा जो तेरे बीच में है, खुदा अजीम और मुहीब खुदा है।
کیونکہ عزیزوں ہم جانتے ہیں کہ ہمارا خدا فرماتا ہے اپنے کلام میں کہ جو ہم میں ہے وہ اس سے جو اس دنیا میں ہے اس سے زیادہ قوت والا ہے، طاقت والا ہے، وہ زندہ خدا ہے، اور جو ہم میں ہے وہ اس سے جو اس دنیا میں ہے بڑا ہے۔ خدا کے لوگوں، میں اس امید کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ اس خدا کے میسج کو آپ تک پہنچا رہی ہوں کہ اس خدا کے میسج کو سن کر خداوند کا پاک روح آپ کے اندر اپنے خداوند کی محبت کو اور زیادہ گہرے طور پر قائم کرے، اور اس خدا کے میسج کو سننے والا ہر ایک اس کا فرزند اپنے خداوند کی محبت کی اونچائی کو، گہرائی کو، اس کی لمبائی کو، اس کی چوڑائی کو جاننے کا فضل پائے، اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا چہرہ کا نور آپ پر خداوند جلوہ گر فرمائے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور اپنی آمد کی تیاری میں عقل مند کنواری کی مانند جاگتے اور دعا مانگتے رہنے کا فضل آپ کی زندگی میں قائم رہے۔ خداوند آپ کے